حضرت گرامی اس کے بعد آئیے عزیزم حمزہ سلمہ ہوں غازی سے گزارش کرتا ہوں بہت کم سن بچہ ہے اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں برکت عطا کرے یہ کچھ اشعار پیش کرے گا عزیزم حمزہ سلمہ ہوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں بلا کسی تاخیر و تمید کے مدارس کیس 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 اپنے اپنے ایک پیارا سندر پیش کرتا ہوں ملے جا فرمائے دوستو اور دنیا میں نئے نئے حالات دن بدن پیدا کر کے ہم مسلمانوں کو پریشان کرنے کی ناپاک کوششیں کی جا رہی ہے کئی پیغمبر اسلام کی توہین کی جا رہی ہے تو کئی امہات المؤمنین کی کہیں صحابہ کی توہین کی جا رہی ہے تو کہیں صحابیات اہل علم اہل اللہ کی توہین کی جا رہی ہے تو کہیں مساجد کی دو حالات بہت برا ہیں خاموشی سے کام نہیں چلنے والا اگر ہم خاموش رہے تو پھر یاد رکھیں آنے والے نسل بول نہیں پائیں گے میں پوری ہمت اور جرأت کے ساتھ نظم پڑھتا ہوں علیحدہ فرمائیں بڑا مجمع جی لگا کر بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں دودھ پاک کا دیا پیش کر لے اللہم صلی علی محمد ابن نبی الامی و علی آلہ وسلم تفریما میں نظم پڑھتا ہوں ملیدہ فرمائے اسٹیج پر دیکھنا ہوا ہے میں اس کی توجہ جاتا ہوں شیر پڑھتا ہوں دیکھیں رب کا کو دیا رب کا کو دیا ہم پڑھ پڑھ کے رب کا کو دیا ہم پڑھ پڑھ کے کہا مجھے تجھے میں آپ کی توجہ جاتا ہوں شیر پڑھتا ہوں ملیدہ فرمائے رب کا مداری سے زندہ آباد مصطفیٰ علی بھی کہتے ہیں سبحان اللہ مداری سے زندہ آباد مداری سے زندہ آباد رب کا قریا ہم پڑھ پڑھ کے ہوتے ہیں آباد مداری سے زندہ آباد مداری سے زندہ آباد ہم پہ حدیث کرتا ہوں ملیدہ فرمائے دیش کی خاطر دیش کی خاطر علماء نے بھی دیش کی خاطر علماء نے بھی اپنا کو بہایا ہے آزادی دلوایا ہے آزادی دلوایا ہے دیش کے خاطر علماء نے بھی اپنا کو بہایا ہے آزادی دلوایا ہے آزادی دلوایا ہے جو بھی محبت ان سے کرے گا
प्यारे मोहब्बत आया करो नबियों के बाद है सब अली
मोहब्बत आयम करो, प्यार मोहब्बत आयम करो। माशाल्लाह।